Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। आज हमारी मेहमान शख्सियत हैं मोहतरम जनाब हमाद रज़ा साहब। हमाद रज़ा साहब जो हैं यहाँ पर नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के मैनेजर हैं डिस्ट्रिक्ट डीजी खान में। और डीजी खान का अलमिया ये है कि यहाँ पर तेज़ी से एड्स फैल रही है। और अगर आप फिगर्स देखेंगे जो हमाद साहब आपको बताएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि डीजी खान में एड्स का रेट तेज़ी से बढ़ रहा है और बहुत सारे लोग जो हैं उनको पता ही नहीं है कि एड्स होती क्या है। तो सबसे पहले तो मैं वेलकम कहता हूं मोहतरम हमाद रज़ा साहब को। हमाद रज़ा साहब, वेलकम टू यूट्यूब चैनल प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। और सर आप ये बताएंगे कि डीजी खान में एड्स का रेट क्यों बढ़ रहा है, इसकी रीज़न क्या है? शुक्रिया, थैंक्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अज़ीज़ुल्लाह गौरी साहब, यहाँ डीजी खान में एक तो सबसे जो अहम मसला है वो लैक ऑफ एजुकेशन की वजह है। दूसरा क्वैकरी है, यहाँ अतायत बहुत ज़्यादा है, लोगों को प्रॉपर अवेयरनेस नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह पंजाब एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के तामुन से यहाँ एक सेंटर है DHQ टीचिंग हॉस्पिटल में, 2010 से ये वर्किंग कर रहा है, फंक्शनल है। यहाँ HIV एड्स के जो मरीज़ आते हैं उनका बाकायदा इलाज किया जाता है। और इस सिलसिले में आपने देखा होगा कि 1 दिसंबर को पूरी दुनिया में वर्ल्ड का एड्स डे मनाया जाता है। तो लोगों को अवेयरनेस दी जाती है, वॉक वगैरह किए जाते हैं, सेमिनार किया जाता है जिसमें लोगों को आगाही दी जाती है कि आपने HIV से किस तरह आपने आप को बचाना है और किस तरीके से HIV फैलता है और किस तरीके से नहीं फैलता। बस मेन जो ये मसला है कि जो पैनिक है लोगों में वो ये है कि ये हाथ मिलाने से या लोगों को मिलने से फ़ौरन फैल जाता है। लैक ऑफ एजुकेशन है, लोगों में प्रॉपर गाइडेंस नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ रेट बढ़ रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब ये लोगों को अवेयरनेस भी हो रही है वक्त के साथ साथ। अब इनकी जो तादाद वैसे बढ़ रही थी अब काफ़ी हद तक कंट्रोल हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसका ट्रीटमेंट भी हो रहा है। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में ये इंशाअल्लाह ताला मज़ीद सप्रेस होगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा हमाद साहब, आम तौर पर ये कहा जाता है कि यहाँ क्योंकि डीजी खान के लोग ज़्यादातर UAE, सऊदीया, बाहर के ममालिक में रहते हैं और ज़्यादातर लेबर तबका है, तो उनको पता नहीं होता कि एड्स कैसे मतलब वायरस उसका अंदर चले जाता है। तो इसकी वजह यही है जो बाहर के रहने वाले मतलब जैसे UAE, सऊदीया, उन इलाकों में जैसे यारू हो गया या दूसरे इलाके हो गए जहाँ के लोग ज़्यादातर बाहर गए हुए हैं, वहाँ पे रेट ज़्यादा है। उसका मसला सर ये है कि ख़ास तौर पर दुबई, सऊदी अरब तो अभी फिर भी अच्छी खासी वहाँ रिस्ट्रिक्शन है, वहाँ लॉज हैं, थोड़े से अबाइडिंग है। UAE में मसला है कि वहाँ थोड़ा सा चेक एंड बैलेंस इतना नहीं है। वहाँ मिनी वर्ल्ड है, पूरी दुनिया के लोग आते हैं, वहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के ब्रोथल वगैरह, रेड एरियाज़ हैं, जोन्स हैं, वहाँ जो लोग जाते हैं जिनसी सेटिस्फेक्शन के लिए। तो उस वजह से वो उनकी एजुकेशन की कमी की वजह से जो यहाँ का लेबर क्लास का तबका जाता है वो वहाँ जाकर उन एक्टिविटीज़ में इंडल्ज हो जाता है, तो उनमें ट्रांसमिट हो जाता है वायरस वहाँ से। तो जब ये वापस पाकिस्तान में आते हैं तो इनको इस बारे में अवेयर नहीं होता, फिर वो अपने स्पाउस या लाइफ पार्टनर के साथ जब होते हैं तो फिर उनमें ट्रांसमिट हो जाता है, फिर उनसे बच्चे डिलीवर होते हैं, वो पॉजिटिव हो जाते हैं, फिर वो फैमिली में मिक्सअप होते हैं, बाहर कम्युनिटी में मिक्सअप होते हैं, बार्बर शॉप पे जाते हैं, शेव वगैरह करवाते हैं, उसके बाद वो मुख्तलिफ सर्जरी करवाते हैं, क्वैकरी के पास जाते हैं, एक सिरिंज से इंजेक्शन लगा, तो ये फिर मल्टीपल काजेज़ की वजह से ये फैलता चला जाता है। इस वजह से इनका रेट जो वो बढ़ना शुरू हो जाता है रैपिडली, इस वजह से इंक्रीज़ हुई है। तो हमारी कोशिश यही होती है कि उन लोगों को जब आएँ तो हम उन्हें अवेयर करें कि वो इस तरीके से प्रैक्टिसेस ना करें, अनप्रोटेक्टेड सेक्स वगैरह से गुरेज करें, परहेज़ करें, अपने लाइफ पार्टनर के साथ ही रहें, बाहर के ताल्लुकात ना रखें। इस तरीके से हम कोशिश करते हैं उनको ये समझाने की।
اچھا ہمارا صاحب آپ کو فگر یاد ہے اس وقت ڈی جی خانے میں کتنے لوگ ہوں گے، مطلب ایگزیکٹ فگر یا آپ کا اندازہ جو ایڈس میں اس وقت HIV پازیٹیو ہے؟ سر اس کا ایگزیکٹ تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا، کیونکہ یہ بڑا سیکریٹ ہوتا ہے سارا اس کے بارے میں، تو یہ کیونکہ لوگ میں پینک ہو جاتی ہے اس کے بارے میں، تو میں کوئی کمنٹس نہیں دے سکتا، نہ ہی سر ہمارے پاس یہ فگر ہوتے ہیں، یہ بالکل پر پالیسی ہے پر ہمارے ہیڈ آفس وغیرہ کی کہ اس طریقے سے ہم نے کوئی ڈسکلوز چیزیں نہیں کرنی، اور پھر ہمیں ان چیزوں سے دور بھی رکھا جاتا ہے فگر وغیرہ سے، کیونکہ ہمارا کام، میرا جو کام ہے باہر کی ایکٹیویٹیز کو مینیج کرنا ہوتا ہے، جو انٹرنل ہوتی ہیں وہ ڈیٹا جو کلیکٹ کرتے ہیں یا جو ڈیٹا کیپ اپ کرتے ہیں، یہ ان کی رسپانسبلٹیز ہوتی ہے۔ بہرحال یہ اب صورتحال وقت گزرنے کے ساتھ بہتر ہو رہی ہے، لوگوں کو اویئر ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ مزید کم ہوگا ریٹ۔ اچھا ہمارا صاحب یہ ضروری تو نہیں کہ اللہ نہ کرے اگر کسی کا HIV پازیٹیو ہے تو اس میں مین کاز سیکچول ریلیشن شپ ہو، تو جیسے آپ بتا رہے تھے کہ حجام کے پاس گئے، اس نے وہ بلیڈ یوز کیا جو پہلے سے کسی ایسے مریض کو یوز ہوا جو HIV پازیٹیو تھا، یا جو عطائی ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں، تو مین ریزن یہ بھی تو ہو سکتی ہے۔ جی سر بالکل، جیسے میں نے پہلے سر عرض کیا ہے کہ جنسی تعلقات اس کی مین وجہ ہے، دوسری اس کی انجیکٹیبل ڈرگ یوزر ہیں جو ایک ہی سرنج سے نشہ لیتے ہیں، وہ ایک مین کاز ہے، اس کے بعد کویکری بھی مین کاز ہے جو ایک ہی سرنج سے بغیر نیڈل چینج کیے اس سے انجیکٹ کرتے ہیں میڈیسن وغیرہ، تو اس کے علاوہ باربر ہے، اس کے بعد آپ جو کنٹامینیٹڈ بلڈ پروڈکٹس ہیں یا بلڈس بغیر سکرین کے آپ کسی کو ٹرانسفیوژن کرتے ہیں بلڈ، یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ جب بلیک سمت جسے آپ سینار کہتے ہیں اس کے پاس جاتے ہیں، کان وغیرہ ناک چھدواتے ہیں، اگر کوئی پہلا HIV والا پیشنٹ نے یہ کان یا ناک چھدوایا ہے تو بعد میں اگر کوئی انفیکٹڈ بندہ آ گیا ہے تو اگر اس کے کان میں ناک میں وہی سیم انسٹرومنٹ سے یہ چھدوائے ہیں کان یا ناک، تو اس سے میں منتقل ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ پھر یہ ڈیلیسس مشینیں وغیرہ ہوتی ہیں، یہ اگر اسٹریلائز نہ ہوں یا اگر پتہ نہ چلے کہ HIV والا پیشنٹ اس پروسیس سے گزر گیا ہے تو یہ بھی رسک ہے۔ اس کے علاوہ ماں سے بچے میں اگر ماں افیکٹڈ ہے تو پھر بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر اس میں بھی HIV وائرس ٹرانسمٹ ہو جاتا ہے۔ یہ مختلف طریقے ہوتے ہیں ٹرانسمٹ ہونے کے، تو مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس ٹرانسمٹ کو روکنا ہوتا ہے تاکہ یہ ہم زیادہ سے زیادہ فیملیز کو، زیادہ سے زیادہ لائفز کو ہم سیو کر سکیں۔ ماشاء اللہ، یعنی بہت زیادہ کیئر کی ضرورت ہے۔ جیسے لوگ جاتے ہیں ڈینٹل سرجن کے پاس، تو اگر اس کے بھی اوزار جو ہیں وہ اسٹیرلائز نہیں ہیں تو وہاں سے بھی یہ مطلب پھیلنے کا اس کا چانس ہوتا ہے۔ اچھا ایک اور بات میں بتا دوں کہ محترم حماد رضا صاحب جو ہیں یہ پروفیسر بھی ہیں، یہ ماشاءاللہ میتھ کے بہت اچھے پروفیسر ہیں، MPhil ہیں، اور یہ ہمارے کامرس کالج میں بھی پڑھاتے رہے ہیں، ہمارے پاس اکیڈمی میں بھی پڑھاتے رہے ہیں، تو یہ مینیجر نیشنل ایڈز پروگرام کے ساتھ ساتھ ایک اچھے پروفیسر بھی ہیں، اور میرا اور ان کا تعلق اس وقت سے ہے جب یہ مطلب ایز اے ٹیچر کامرس کالج میں آ کے پڑھاتے تھے۔ تو سر آپ بھی یہ شوق ہے آپ کو؟ تھینکس، غوری صاحب نے پرانی یادیں تازہ کر دی ہیں، تو غوری صاحب کی مہربانی سے، ان کی شفقت سے، غوری صاحب ایکس پرنسپل ہیں کامرس کالج کے، بڑے اچھے ہمارے دوست بھی ہیں، بھائی ہیں، تو ان کے توسط سے میں 2003 میں کامرس کالج میں گیا تھا، وہاں بھی کام کی کلاسز وغیرہ لیتا تھا، کام بھی پڑھاتا تھا۔ پھر غوری صاحب نے اپنے چند دوستوں کے ساتھ ایک اکیڈمی کا اجرا کرایا، تو وہاں بھی انہوں نے مجھے موقع دیا کہ سرو کر سکوں، وہاں بھی 10-12 سال سرو کیے ہیں۔ ٹیچنگ تو بالکل میرا پروفیشن ہے، تو جب بھی کوئی موقع ملتا ہے تو ظاہر ہے ٹیچنگ سے بہتر کوئی پروفیشن نہیں، تو وہ بھی کرتے رہتے ہیں، کیونکہ موقع ملتا ہے تو ضرور انشاءاللہ تعالیٰ کریں۔ ہمارے سے بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم دیا، اور آج کا ہمارا مین ٹاپک یہی تھا کہ ایڈز جو ہے HIV، اس کو پھیلنے سے کیسے روکا جائے۔ تو اس میں میرے خیال میں پریونشن زیادہ امپورٹنٹس ہیں، اس کی امپورٹنس زیادہ ہے۔ اگر ہم کیئر کریں اور ایسے انسٹرومنٹ یوز نہ کریں جن کے بارے میں آپ کو شیورٹی نہ ہو کہ یہ اسٹیرلائزڈ ہیں،
تو اس سے کافی حد تک ہم HIV پہ قابو پا سکتے ہیں. سر تھینکس لاٹ، بہت بہت شکریہ سر. مہربانی سر، تھینکس، اللہ حافظ.